أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم مفهوم اللہ تعالیٰ کی شان اور بادشاہت تمام مخلوقات کو شامل ہے لیکن اس کی صفات کا کامل ظہور انسانوں میں ہوا کسی دوسری مخلوق میں نہیں ہوا اور وسوسے میں مبتلا ہونا انسان کے علاوہ کسی مخلوق کی شان بھی نہیں شیطان نظروں سے غائب رہ کر آدمی کو بہکاتا ہے جب تک آدمی غفلت میں رہتا ہے شیطان اس پر حاوی رہتا ہے جب آدمی اللہ کو یاد کرتا ہے تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے شیطان جنوں میں بھی ہے اور آدمیوں میں بھی اللہ نے صورت میں دونوں سے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے ترجمہ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے آپ کہہ دیں میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے رب کی لوگوں کے بادشاہ کی لوگوں کے معبود کی بدی سے اس کی جو پھسلائے اور چھپ جائے وہ خیال ڈالتا ہے لوگوں کے دل میں جنوں میں اور آدمی